عربية قلبي وروحي أراح في ولساني. الله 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 الله. تپتی زمینوں پہ سجدے سفر میں وہ گھوڑوں کی زینوں پہ سجدے چٹانوں کی اونچی جبینوں پہ سجدے وہ صحرا بیاباں کے سینوں پہ سجدے علالت میں سجدے مصیبت میں سجدے وہ فاقوں میں حاجت میں غربت میں سجدے وہ جنگ و جدل میں حراست میں سجدے لگا تیر زخموں کی حالت میں سجدے وہ غاروں کی وحشت میں پر نور سجدے وہ خنجر کے سائے میں مسرور سجدے وہ راتوں کو خلوت سے معمور سجدے وہ لمبی رکاتوں سے مسحور سجدے وہ سجدے محافظ مددگار سجدے غموں کے مقابل عطردار سجدے نجات اور بخشش کے سالار سجدے جھکا سر تو بنتے تھے تلوار سجدے وہ سجدوں کے شوقین غازی کہاں ہے زمین پوچھتی ہے نمازی کہاں ہے زمین پوچھتی ہے نمازی کہاں ہے نمازی کہاں ہے ہمارے بجھے دل سے بیزار سجدے خیالوں میں الجھے ہوئے چار سجدے مسلح ہے ریشم کے بیمار سجدے چمکتی دیواروں میں لاچار سجدے ریاکار سجدے نادار سجدے بے نور بے ذوق مردار سجدے سروں کے ستم سے اے سنسار سجدے دلوں کی نحوست سے مسمار سجدے ہے مفرور سجدے ہے مغرور سجدے ہے کمزور بے جان معذور سجدے گناہوں کی چکی میں ہے چور سجدے گسیٹے غلاموں سے مجبور سجدے کہ سجدوں میں سر ہے بھٹکتے ہیں سجدے سراسر سروں پہ لٹکتے ہیں سجدے نگاہیں خضوع میں کھٹکتے ہیں سجدے دعاؤں سے دامن جھٹکتے ہیں سجدے وہ سجدوں کے شوقین غازی کہاں ہے زمین پوچھتی ہے نمازی کہاں ہے پوچھتی ہے نمازی کہاں ہے نمازی کہاں ہے اللہ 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 چلو آؤ کرتے ہیں توبہ کے سجدے بہت تشنگی سے توجہ کے سجدے مسیحا کے آگے مداوا کے سجدے ندامت سے سرخم شکستہ سے سجدے رضا وال سجدے وفا وال سجدے عمل کی طرف رہنما وال سجدے سراپا ادب التجا وال سجدے بہت عاجزی سے حیا وال سجدے نگاہوں کے دربان رودار سجدے وہ چہرے کی زہرا چمکدار سجدے سراسر بدل دیں جو کردار سجدے کہ بن جائیں جینے کے اتوار سجدے خضوع کی قبا میں یقین وال سجدے لحد کے مکی
ہم نشیں وال سجدے، ہو شافی محشر جبیں وال سجدے، ہو شافی محشر جبیں وال سجدے۔ وہ سجدوں کے شوقین غازی کہاں ہے، زمیں پوچھتی ہے نمازی کہاں ہے، زمیں پوچھتی ہے نمازی کہاں ہے، نمازی کہاں ہے۔ وروحي أعرف في لساني.